सियाम क्या ईमान वाले तो लुकन पे रोज फर्ज कर कुतिबा अलैकुम सियाम वही कह लोग सोच के है यह पे मुसीबत नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक ना बल्कि क्या वो कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम इन तुम योत पे तुम तुम गोड़ लुक तमन पे रोज फर्ज क्या अति वन रोज मकसद क्या लअल्लकुम तत्तकून लअल्लकुम तत्तकून तत्तकून गो कि तकवा से कर इख्तियार यह सब अल्लाह तबारक व तआला डरन वोल अल्लाह तबारक व तआला खोचन वोल लेकिन तम बावजूद अगर वनकन सन मुआशी हालात वो सोन मुआशरात वो सन मामलात वो गोया कि हमें कोई फायदा नहीं होता है क्या हमें कोई फायदा नहीं होता है क्या लअल्लकुम तत्तकून के मुताबिक क्योंकि अमुक मुता पता चलन कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमान खतर बेहतरीन ट्रेनिंग हूं रेत थोमुत अगर यमन दोहन ये इंसान पन बेहतरीन अंदाज पे मेहनत करे गोया कि मुसलमान बनान तुथुई यम के साथ माजिज आया अमिस कलस कह गुना क्या बिल्कुल पाक व साफ अमिस कह गुना और अल्लाह तबारक व तआला अमिस पे ये रेत रमजान अच वन रमज रमज के माना जलाने के आते हैं गोया कि अपने तमाम गुनाहों को जला देता है लेकिन अगर मुमकिन मसाजिद हालात ऐसी होते हैं कि 2 दिन 4 दिन 5 दिन नमाज तरावी में जगह नहीं मिलती है लेकिन उसके बाद तकबीर पढ़ने वाला होता नहीं क्या ये सब अगर सोचो मैं समझ में क्या है कि मतलब कम वर्ड करो इस खातर इस्तेमाल लेकिन कम से कम हर इंसान ये सोचो कि अल्लाह तबारक व तआला अगर ऐसी वक्त जो इससे कोई कीमती वक्त नहीं है क्या तू जानन कि अस ब्रोट कन वनकस इंसान वन कि आज में मेरी उम्र 40 साल है कल 50 साल 60 साल फिर 80 साल के बाद मरेंगे ऐसा नहीं आपने देखा कि हमारे सामने से जनाजे जवानों के जनाजे हो गए क्या जवानों के जनाजे यानी कि जाने के लिए कोई वक्त मुकर्रर नहीं कभी भी किसी को भी बुलावा आ सकता है हो सकता है मेरी नमाज यही आखिरी नमाज होगी तो क्यों ना हम इस नमाज को इस तरीके से अदा करें क्यों ना इस महीने को हम इस तरीके से अदा करें कि ये हमारा आखिरी जिंदगी का आखिरी दिन है क्या दपन इंसान से नमाज से सा नमाज बेहतर यस इंसान सबसे आखिरी नमाज पानी नमाज समझना इसमें आखिरी नमाज पानी नमाज समझना इसमें आखिरी लेकिन ऐशुबा ने ये क्या अभी बहुत वक्त बाकी है क्या बहुत वक्त बाकी है लेकिन बहुत वक्त बाकी नहीं कभी भी किसी का जनाजा उठाया जा सकता है मतलब कभी मुमकिन कि इंसान गुमानी करें कि ये चीज जवान गए इसमें क्या ये चीज जवान गए कि किसी किस नड़सम छे ऐसे क्या उनके सामने हमारी कोई हैसियत नहीं लेकिन ये अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपके सामने रमजानुल मुबारक का महीना अता किया इसकी हमें कदरदानी करने की तौफीक करनी क्या अल्लाह से दुआ करनी पड़ेगी हमें तौफीक बख्शे क्या इस रमजान की कदरदानी करने की तौफीक क्या इसलिए जवान बुजुर्ग मासूम हर एक को कोशिश करनी चाहिए क्योंकि ये महीना बार बार नहीं आता है जैसे एक जमींदार इस वक्त जमींदारी की तैयारी में लगा रहता है उसको ये फिक्र होती है कहाँ से मेरा हल तैयार होगा कहाँ से मेरा बीज कहाँ से हर अपनी जमीन के जो भी उस चीजें लगते हैं हर एक चीज को मुहैया करने की कोशिश करता है ताकि कल मैं लोगों के सामने शर्मिंदा न हूं कि इसकी खेत जो है इसकी जमीन जो है वो वीरान पड़ी है ताकि मुझे लोग बातें करेंगे क्या हमें ये भी सोचना है कल महशर के मैदान में जब सारे उम्मत मुस्लिमा हजरत आदम से हजरत आखिरी इंसान तक क्या जो आखिरी इंसान आएगा उसके सारे के सारे लोग मैदान महशर में पड़े होंगे और उस वक्त हम लोग ऐसे होंगे कि अल्लाह तबारक व तआला हमें बताया मैंने आपके सामने रमजान अता किया था जिस रमजान में आपको एक फर्ज नमाज के बदले में 70 नमाजों का सवाब देता क्या आपने नमाज पढ़ी क्या जवाब देंगे क्या हर एक इंसान ने ये सोचना है क्या मुझे क्या जवाब देना है और एक ये ऐसा महीना आ रहा है इस महीने में एक ऐसी रात है कि जिसमें इस रात को इबादत करने से इंसान को 1 साल नहीं 2 साल नहीं 3 साल नहीं बल्कि 84 महीने क्या 1000 साल 84 साल बनते हैं वो 84 साल इबादत करने का सवाब है क्या एक यानी क्या एक ही रात ऐसी है कि 1 महीना 2 महीना नहीं या 1 साल 2 साल नहीं बल्कि 1000 महीने से अफजल है अब उससे अफजल कितने अल्लाह ही बेहतर जानता कि उससे कितना अफजल सवाब मिले लेकिन क्या है कोई वो हासिल करने के लिए छा फिक्र कि गसे रात हासिल गई अत मन करें कोशिश क्या कमजोर हकान
हको नहीं इबादत पूरी रात करे, लेकिन कम से कम इतनी तो हम इबादत करते हैं कि दिन को हम रोजा रखते हैं, शाम को जब हम तरावी पढ़ते हैं, तरावी हम मस्जिद में पढ़ते हैं, और सुबह भी हम थोड़ी सी तकलीफ करके मस्जिद में बाजमात नमाज पढ़ेंगे, ताकि हमारी जो रात होगी वो पूरी इबादत में लिखी जाए। फिर जो भी रात लैलतुल कद्र होगी वो जरूर हमारे खाते में लिखी जाए। लेकिन क्या अल्लाह तबारक व तआला ने बताया कि बहाना ढूंढता मगफिरत के लिए कि है कोई बंदा जिसने ईशा की नमाज भी पढ़ी और फजर की नमाज भी पढ़े। अब हम में से इसे इतना खुश नसीब कौन हो सकता है कि शाम को 1 घंटा आप लगाएंगे और सुबह 10 मिनट लगाएंगे और पूरी रात 83 साल इबादत करने का सवाब मिलेगा। इससे बड़ी खुश नसीबी कोई नहीं है। इसलिए हमने कोशिश करनी है कि हम रमजान मुबारक के एक मिनट को अच्छे अंदाज से इस्तेमाल करें। रमजान मुबारक के एक मिनट को जैसे आज हम करते हैं, अगर कोई काम आता है हर एक बंदा उसके पीछे दौड़ता है कि मुझे ये काम हासिल होना चाहिए। जैसे आप ठेकेदारों को देखते हैं, सारे उसके कॉन्ट्रैक्ट के पीछे लगते हैं कि मैं टेंडर डालूं क्योंकि मेरे खाते में ये काम चढ़े, क्योंकि उसको पता होता है उस पैसे की वैल्यू उसके पास होती है। अगर खुदा कसम रमजान के इन नेकियों की वैल्यू भी हमारे सामने पता होती है कि एक दिन का रोजा रखने से हमें क्या मिलता है। जैसे अभी आपके सामने हाफिज साहब ने बताया कि एक सजदे में कितना सवाब मिलता है कि इंसान शुमार नहीं कर सकता। अगर शुमार करना चाहो तो शुमार नहीं कर सकता क्या। लेकिन बेचारा बोलता है 55 लोग दपन वानंच पानी दलील है ना, इसने कुरान की आयतें पढ़ के सुनाई क्या। अब कौन, अगर ये कुरान को कहा जाता है कि अगर ये कुरान समंदर को सुनाया जाएगा वो खुदा की कसम समंदर रुक सकता है क्या। कुरान खुद कहता है कि अगर इस कुरान को हम पहाड़ों के ऊपर नाजिल करता है, ये पहाड़ टूट के जरा बनकर पहाड़ खत्म हो जाता है। लेकिन इंसान तो इतना जाहिल है, तेरे सामने कुरान सुनाया जाता है, तुझे टसे मस नहीं, तेरे कान की जो भी नहीं रहेंगी क्या। ये बड़े अफसोस की बात है हमारे लिए क्या कि हमारे सामने इतनी अहादीस, इतनी कुरान पाक सुनाया जाता है। अगर हमें भी आज भी एहसास नहीं होगा तो खुदा कसम कल जब इस दुनिया से चले जाएंगे, और याद रखो चले जाने के लिए इंसान को बुजुर्गी में ही सबकी मौत नहीं आती है। आपने देखा हर रोज हम जनाजे के सुनता है कि वहां से 10 लोग इंतकाल हो गए, वहां फलानी एक्सीडेंट हो गया, 4 लोग चले गए, यहाँ नाले में एक्सीडेंट हो गया, 6 जवान चले गए, वहां परसों बेचारा अब्दुल कबीर खांडी अल्लाह उसको जन्नत में आला मुकाम अता फरमाए। जवान था, हमसे अच्छा जवान था, हमारे से अच्छी जान थी। लेकिन जब अल्लाह को मर्जी आई जवानों को भी ले जाता है। कभी किसी की मौत आ सकती है, अभी भी किसी की मौत आ सकती है, लेकिन हर वक्त को अपना आखिरी वक्त समझकर, अपने आप को आखिरत से पहले कहते हैं कि मूतु कबला अन तमूतु, कि अपने आप को मरा हुआ तस्वर करो, उसके लिए तैयार हो जाओ कि हमारी मौत आ जाए। तो दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें रमजान की कदरदानी करने की तौफीक अता फरमाए। क्यों हर इबादत, जो भी इबादत करते हैं उसके लिए हर एक ने सवाब मुतयन कर दिया कि फरिश्ते आपको सवाब देते। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं लिस्साइमि फरहतान इंद लिकाइही व इंद फित्रिही, ये इस साइम के लिए, इस रोजेदार के लिए 2 खुशियां हैं। एक खुशी तो इसको इफ्तार के वक्त मिलती है और एक खुशी मेरी मुलाकात के वक्त मिलती है। एक खुशी मेरी मुलाकात के वक्त। इसकी बात अगर आपको पूछनी होगी, आप सब लोग जानते हैं, सारे लोग समझदार हैं क्या। जब हमारा कोई बड़ा होता है, महल्ले का बड़ा होता है, कोई मतलब एक मेंबर पंच वगैरह कोई होता है, जब उसका फोटो एमएलए के साथ होता है या गवर्नर के साथ होता है, कितना फख्र तस्वर करता है अपने आप को, कितनी खुशी की बात करता है। फिर बार बार वो स्टेटस रखता है अपने मोबाइल पे कि देखो आज मैं गवर्नर साहब के साथ हूं। तो बताओ उससे बड़ा खुश नसीब कौन होगा जिसकी मुलाकात हजरत अल्लाह से होगी क्या। तो अल्लाह ताला ने फरमाया इस रोजेदार के लिए खुशी है क्या। अल्लाह ताला कहता है कि आपके लिए खुशी है, रोजेदारों के लिए। अब कौन नहीं चाहता कि मैं अपने अल्लाह से, मैं अपने खालिक से, मैं अपने मालिक से मुलाकात करूं। किसकी मर्जी नहीं है। अगर हम चाहते हैं कि हम अपने खालिक से, अपने मालिक से मुलाकात करें तो हम रोजा रखें और उस तरीके से रखें जिस तरीके से हमें ये उलमा इकराम कहते हैं, जिस तरीके से हमें इमाम साहब बार बार कहते हैं हम रोजे की कदर करनी चाहिए, उस तरीके से हमने ये इबादत करनी है। इसलिए रमजान मुबारक ये एक ऐसा महीना है, अगर एक दिन का रोजा इंसान छोड़ दे, क्या एक दिन का रोजा इंसान छोड़ देता है, अगर पूरी जिंदगी भर रोजा रखेगा, पूरी जिंदगी भर नफली इबादत करता रहेगा, पूरी जिंदगी भर वो खैरात करता रहेगा, कसम खुदा की वो एक दिन का सवाब उसे हासिल नहीं हो सकता।
کیا ایک دن کی قیمت اتنی کہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ اس ایک دن کی قیمت کتنی ہے. تو ہمیں چاہے کہ ہر دن کو ہم قیمتی سمجھ کر، نہ معلوم کل ہمارا جنازہ اٹھایا جائے گا تو کل ہمیں کہا جائے گا بتاؤ کہاں تمہاری عبادت، کہاں تمہارے اخلاقیات، تو وہ ہم زیرو ہوں گے. اللہ ہماری حفاظت فرمائے. اس لیے ہمیں کوشش کرنی ہے کہ یہ رمضان المبارک جو ہے، یہ رمضان المبارک کا ایک مبارک متبرک مہینہ ہے. یہ اپنی رحمتوں کے ساتھ چلتا ہے، یہ اپنی برکتوں کے ساتھ چلتا ہے. اس لیے اس کی برکتوں کو سمیٹو، اس کی رحمتوں کو سمیٹو، اپنی دنیا بھی بناؤ اور اپنی آخرت بھی بناؤ. اگر کوئی پریشانی ہو اللہ کے دربار میں آؤ. اللہ تبارک تعالیٰ خود کہتا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ الدَّعْوَةَ الدَّاعِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. کہ جب تمہیں میرے بارے میں کوئی میرا بندہ پوچھے تو آپ اسے بتا دو. لیکن ہم پریشان حال کیوں پھرتے رہتے ہیں؟ جب انسان کو اللہ سے نا امیدی ہوتی ہے، کیا انسان کو اللہ سے نا امیدی ہوتی ہے تو وہ ہر جگہ پریشان ہوتا ہے. اس لیے اللہ سے ہمیں نا امید نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے. کیا 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے؟ کیا 70 ماؤں سے زیادہ محبت اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں سے کرتا ہے. اور اپنے بندوں کے لیے جب وہ رحمت کا جوش آتا ہے تو اپنی امت کے لیے وہ رمضان المبارک کر دیتا ہے اور اپنی کتاب قرآن مجید. لیکن آج اگر دیکھا جائے ہماری مسجدوں میں کوئی قرآن سننے کے لیے کیا قرآن سننے کے لیے ہم تو کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں. جب کوئی مرتا ہے بولتے ایک نہیں 2 3 4 5 10 قرآن پڑھو. خدا قسم وہ 50 قرآن پڑھنے سے کیا فائدہ ہے جب زندگی میں ہمارے مسجدوں میں حفاظ اکرام تراویح پڑھاتے ہیں. کیا حفاظ اکرام تراویح پڑھتے ہیں لیکن انہیں مجبور کیا جاتا ہے کہ علم تر کیسے پڑھو. ہم تھک جاتے ہیں، ہم مجبور ہوتے ہیں. خدا قسم جب ہم 500 کے خاطر ہم صبح سے شام تک اور شام سے صبح تک یعنی 24 گھنٹے ہم کام کرتے ہیں. کیا جو اپنے میں جاتے ہیں 12 گھنٹے وہ رات بھر بیٹھے رہتے ہیں، دن بھر بیٹھے رہتے ہیں. کس کے خاطر؟ 500 کے خاطر. پتا چلا کہ اس انسان کو 500 کی ویلیو اتنی ہے کہ یہ پوری رات بھر کھڑا رہ سکتا ہے. یہ 500 کے خاطر پوری دن بھر کھڑا رہ سکتا ہے. یہ ایک ٹانگ پر رہ کر یہ پتھر ڈھو سکتا ہے، یہ پتھر توڑ سکتا ہے، لیکن ثواب کے خاطر یہ قرآن سننے کے لیے تیار نہیں. پھر بتاؤ ہم کیسے مسلمان ہیں؟ اپنے آپ کو ہم کیا بتائیں گے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم بتائیں کہ ہم تیرا کلمہ پڑھتے تھے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کلمہ تو ہم پڑھتے تھے لیکن قرآن کی باری آئے تو لا تسمعوا لہذا القرآن، جیسے ان مکہ والوں نے کہا لا تسمعوا لہذا القرآن، اس کا قرآن مت سنو. کیا اس کا قرآن مت سنو؟ آج وہی ہم کہتے ہیں. کسی مسجد میں بات ہوتی ہے کہ قرآن سنائیں گے، حافظ صاحب قرآن سنائے گا. پچھلے سال بھی اس نے بار بتایا میں قرآن سناؤں گا. اس بار میں نے بتایا اس کے کیا قرآن سنا، بولتا میں اب عوابین میں قرآن پڑھتا ہوں. بڑی بدنصیبی کی بات ہے. بدنصیب میں کہتا ہوں اس سے زیادہ بدنصیب کوئی نہیں کہ ہمیں قرآن سنانے والا یہاں ہے، یا ہمیں قرآن سنانے والا ہے. لیکن میں کہتا ہوں میں دینی کمیٹی کا صدر ہوں، میں دینی کمیٹی کا ممبر ہوں، لیکن کس کمیٹی کا ممبر ہوں؟ خدا قسم کیسی کمیٹی ہے جو قرآن سننے کے لیے تیار نہیں؟ بتاؤ وہ جو منع کرے گا قرآن نہیں سنے گا، کیا اس سے اچھے مکے کے کافر تھے؟ کیا ویسا انہوں نے بھی کہا لا تسمعوا لہذا القرآن والغوا فیہ لعلکم یغلبون، کہ آپ مت سنو اس کا قرآن. اور آج ہمارا کون کہتا ہے؟ آج ہمارا بندہ جو اپنے آپ کو کہتا ہے میں دینی کمیٹی کا ممبر ہوں، میں اپنے گاؤں کا چودھری ہوں، میں اپنے گاؤں کا بڑا ہوں، میں کہتا ہوں یہ میرا ہم سن نہیں پائیں گے. لوگ بیچارے تھک جاتے ہیں. کیا جب لوگ 500 کے خاطر پورے رات بھر کھڑے رہ سکتے ہیں، 500 کے خاطر صبح سے شام تک پتھر ڈھو سکتے ہیں، 500 کے خاطر صبح سے شام تک وہ پتھر توڑ سکتے ہیں، ہر کام کر سکتے ہیں، کیا ثواب کے خاطر کیا آپ لوگوں کو اس کی ضرورت نہیں ہے؟ کیا ہم کیسے مسلمان ہیں؟ اپنے آپ کو ہم کیسے پیش کریں گے اللہ کے سامنے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کس طریقے سے کون سا چہرہ لے کر ہم جائیں گے کہ ہم مسلمان ہیں؟ اپنے آپ کو میں کیسے مسلمان کہتا ہوں؟ کیا میرا دادا مولوی تھا، میرا باپ مولوی تھا، میں مولوی، بس ہم مولوی کی لائن ایسی لائن نہیں چلے گی. اگر ایسا ہوتا تو خدا قسم پھر سارے آدم کے اولاد ہیں، پھر سارے تو مسلمان. آدم تو پیغمبر تھا، سارے پیغمبر ہوتے. پھر ضرورت کس چیز ہے؟ کچھ تو ضرورت ہے، اس کے لیے کچھ محنت کرنی پڑے گی، ہمیں مسلمان بننا پڑے گا. کیا ہم کلمہ پڑھنے سے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے سے، اگر صرف اتنا کلمہ پڑھنے سے آدمی مسلمان ہوتا ہے تو دنیا کی اس دھرتی پہ شاید کوئی نان مسلم ایسا نہیں ہوگا جس کو کلمہ یاد نہیں ہوگا. ہم سے اچھے جانتے ہیں، وہ قرآن کی تفسیر ہم سے اچھے کرتے ہیں. جب آپ دیکھو گے کوئی سیاسی جھنڈا ہوتا ہے، سیاسی پروگرام ہوتا ہے، جب کوئی نان مسلم قرآن کی آیت پڑھتا ہے اور اس کی سپیچ کرتا ہے، خدا کی قسم آدمی دنگ رہ جاتا ہے کہ ہم نے بھی وہ
تفسیریں میں پڑھے کہ ان انداز میں اسے مفسرانہ انداز میں تفسیر کرتے ہیں، اور ہم اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم مسلمان، ایشی مسلمان، ایشی مسلمان. کس چیز کے مسلمان ہیں؟ آئے روزے ہم بیمار، آئی نماز ہماری ٹانگوں میں درد، آیا کوئی اچھا دین کا کام ہم غریب ہو ہم وہاں پہنچ نہیں پاتے، لیکن جب آئی مرضی، جب آئے کہ بس عید کے دن ہم مسلمان 8 کے کاٹ کے 360 کے، خدا قسم 8 کاٹ 360 کی نہیں چلے گی جب تک کہ ہم اپنے آپ کو اس پر مضبوط نہ سمجھیں کہ یا ایھا الذین آمنو، یا ایھا الذین آمنو، یا ایھا الذین آمنو ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان، کہ ایمان والو پورے مسلمان اسلام میں داخل ہو جاؤ. اس لیے کہا جاتا ہے، دیکھو جب عورت ہوتی ہے، عورت جب بیمار ہوتی ہے اسے تمام معاف ہو جاتا ہے، کیا نماز اس کو معاف ہو جائے، لیکن روزہ اس کو بھی معاف نہیں، کیا روزہ اس کو بھی معاف نہیں ہوتے. جو جتنے دن وہ توڑتی ہے اس کے بعد اس کو وہ قضا اس کے اتنے 4 دن 3 دن 10 دن وہ دن رکھنے ہیں، روزہ معاف نہیں. لیکن ہمارے قوم کا نوجوان آج کل اکثر نوجوانوں کو روزے معاف. مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے کون سی تفسیر کر کے یہ اپنے آپ کو کہتے کہ ہم بیمار ہو گئے. کہاں سے بیمار ہو گئے؟ جب اس کو ڈاکٹر لکھ کے دے گا کہ آپ بالکل نہیں بچ پائیں گے تو اس صورت میں اس کو نماز روزہ معاف ہے، لیکن اس کے بعد اس کی جب طبیعت ٹھیک ہوتی ہے، اس کی صحت ٹھیک ہوتی ہے، اس کو یہ روزہ قضا کرنا ہے، اس کو یہ روزہ رکھنا ہی رکھنا ہے. لیکن آج کا ہمارے جوان، ہمارے بزرگ تو الحمدللہ روزہ رکھتے ہیں. بزرگوں کو میں مبارک کرتا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی تندرستی عطا فرمائے. لیکن بہت سارے نوجوان میں نے دیکھے، کیا نوجوان اور بے شرم کہیں کے راستوں میں سگریٹیں پیتے ہیں، کہتے ہیں اپنی پیتے ہیں، کسی کے باپ کی نہیں پیتے. خدا قسم اپنی کسی کے باپ کی نہیں، بلکہ رمضان المبارک کے روزے کی قدر کرنی ہے ہمیں. جو اس رمضان کی توہین کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی ضرورت نہیں ہے. دیکھو اسلام کو آج ہماری ضرورت نہیں، ہمیں اسلام کی ضرورت ہے. اگر ہم اسلام کے اوپر پیوست رہے، ہم اسلام کے پابند رہیں گے، ہم دنیا میں بھی کامیاب سے اور آخرت میں ہم جنت کی امید رکھ سکتے ہیں. لیکن اگر ہم اپنی منمانی کے مطابق اپنی زندگی گزاریں گے تو ہم اپنی دنیا بھی برباد کرتے ہیں، اور اخروی زندگی کے لیے جہاں ہمیں ایمان کی ضرورت تھی وہاں بھی ہم خالی لے جائیں. اس لیے میری نوجوانوں سے گزارش ہے، اگر نہیں رہ سکتے کم سے کم تو ہم رمضان کا احترام کر سکتے ہیں. کیا رمضان کا احترام غیروں کے اوپر، جب ہم یہاں سے باہر جاتے ہیں، کیا جب یہاں سے باہر آپ بہار جاؤ، بنگال جاؤ، غیر مسلم خدا قسم اتنا رمضان کا احترام کرتے ہیں کہ ایسا لگتا ہے کہ یہ پتہ نہیں کون سا عالم دین ہے کہ رمضان المبارک کا کس طریقے سے. لیکن آج ہمارا نوجوان اپنے آپ کو مسلمان کہنے والا، اپنے آپ کو کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والا، شرح عام کھا رہا ہے ہوٹلوں میں، شرح عام بیڑی پی رہا ہے. یہ کون سا اسلام، یہ کون سی انسانیت ہے؟ کیا یہ کون سی انسانیت ہے؟ جیسے امام صاحب نے، ابھی مولوی صاحب نے کہا کہ سب سے بڑے ظالم وہ آد اللہ عذاب مہینہ، ایسی آیت پڑھی اس نے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے دردناک عذاب کا وعدہ کیا ہے. کیا جو نبی کو تکلیف دے گا. نبی کو تکلیف کیا دو گے آپ؟ نبی کو یہی تکلیف تو ہم دے رہے ہیں کہ ہم نمازیں نہیں پڑھتے ہیں. جب ہمارے اعمال جاتے ہیں ہمارے نبی کو تکلیف ہوتی ہے، تو اس سے بڑی کیا تکلیف دے سکتے ہیں ہم؟ جب ہمارے نوجوان، ہمارے مطلب مسلمان اپنے آپ کو کہنے والا ہے، شریعام مارکیٹ میں بیڑی پی رہا ہے، شریعام مارکیٹ میں ایسے بے شرمی کے ساتھ وہ رمضان المبارک کی توہین کر رہا ہے، تو نبی کو کیا خوش ہوتا ہوگا؟ کیا نبی آپ سے خوش ہوتا ہوگا؟ کیا نبی مجھ سے خوش ہوتا ہوگا جب میں رمضان کی توہین کروں گا؟ بالکل خوش نہیں ہوگا. تو ہمیں چاہیے کہ ان باتوں سے ہم توبہ کریں. رمضان المبارک کا پہلا عشرہ اپنی رحمتوں کے ساتھ جا چلا، کیا دوسرا عشرہ شروع ہے، دوسرا عشرہ بھی کر ختم ہونے والا، تیسرا عشرہ بھی. تو ہمیں چاہیے کہ ہم توبہ کریں، اور اگر ہم اللہ کے دربار میں توبہ کریں اللہ ہمیں معاف کرے گا. لیکن اگر ہم توہین کرتے رہیں تو جیسے اس نے پڑھا حافظ صاحب نے کہ وعد اللہ عذاب مہینہ، تو دردناک عذاب وہ ہمیں دنیا میں بھی مل سکتی ہے. دنیا میں کس طریقے سے ملے گی کہ وہ ہمیشہ پریشان رہے گا، اور آخرت میں بھی وہ اس کو دردناک عذاب دیا جائے. تو دعا کریں اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اللہ امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، اور اللہ ہماری عقل کے یہ دروازے کھول دے. جس عقل سے ہم کہتے ہیں کہ ہمیں روزہ معاف ہے، کیا وہ عقل نہیں، وہ بیوقوفی ہے کہ ہم رمضان کی توہین کرتے ہیں. جب ہم نہیں رکھ سکتے تو ہمیں کم از کم رمضان کا احترام ہمارے اوپر فرض ہے. تو رمضان المبارک یہ چند گنے چنے دن ہیں تاکہ ہم تقوی اختیار کریں، اللہ رب العزت کے سامنے ہم چہرہ دکھا سکیں کہ یا باری الہی ہم تیرے بندے تھے، تیرے محبوب کے امتی تھے، تیرے رمضان المبارک کے ہم نے اس طریقے سے بے حرمتی کیا. کیا یہی ہم جواب دیں گے وہاں؟ تو ہمیں چاہے کہ ہم رمضان کی قدردانی کریں. ہم رمضان المبارک کے یہ دن جو ہے یہ بہت ہی قیمتی دن ہے. ان دنوں کو اگر پوری زندگی بھر بعد میں ہم روزہ رکھیں گے کبھی ہم اس کا ثواب حاصل نہیں کر سکیں. اس لیے یہ دن ہے، چھوٹے چھوٹے دن ہیں، سردی بھی اچھی چل رہی ہے، کوئی مشکلات نہیں.
कोई नहीं मरेगा, अगर कोई मरेगा उसके लिए तो जन्नत की खुशखबरी है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि रमजानुल मुबारक का जब महीना शुरू होता है तमाम जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। क्या जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। तो इससे बड़ा खुशनसीब कौन हो सकता है कि जो रोजा रख कर मर जाएगा, क्या जो रोजा रख के मर जाएगा, वरना कोई मरता नहीं। ऐसे कि आपने देखा होगा कि जब बीमार कोई जाता है 40 दिन भी बीमारों के ऐसे रिजल्ट आए हैं कि 40 दिन बेचारे से कुछ नहीं खाया लेकिन बीमार है, कुछ खा नहीं सकता, कुछ पी नहीं सकता, लेकिन अभी भी जिंदा, अभी सांस चढ़ा रहा है। क्या लेकिन हमारा नौजवान आज सुबह से शाम तक रोजा रहेगा, उसकी जान निकल जाएगी, उसका जनाजा उठाना पड़ेगा। यानी कि वो अपने आप को इसके मुस्तहिक नहीं समझता कि मैं रोजा रख के मेरी जान निकल जाएगी, कहीं रमजान में न मरूं। क्या वो अपने आप की बेइज्जती समझता है। तो हमें चाहिए कि रमजान की हम कदर करें। क्या रमजान मुबारक ऐसे